ہم اس دنیا کے اندر آئے ہیں ایک شاندار آخرت بنانے کے لیے. ہم اس دنیا میں کیوں آئے ہیں؟ ایک شاندار آخرت بنانے کے لیے. جو اس نیت سے دنیا میں زندگی گزارتا ہے, اللہ رب العزت دنیا اس کی خود بناتے ہیں. انسان اپنی محنت سے اپنی دنیا نہیں بنا سکتا, انسان اپنی محنت سے اپنی دنیا نہیں بنا سکتا. وہ اپنے آپ کو نہیں بنا سکتا تو باقی دنیا کیا بنائے گا؟ ٹھیک ہے, میں چاہوں کہ میں میری جوانی کبھی بڑھاپے کی طرف نہ جائے, یہ ہو نہیں سکتا. میرا اپنے اوپر تو زور چلتا نہیں ہے, نہ میں اپنی مرضی سے آیا, نہ اپنی مرضی سے رہ رہا ہوں, اور نہ اپنی مرضی سے دنیا سے جاؤں گا. یہ کیسی دنیا ہے کہ اس کی کوئی بھی چیز میرے قابو میں نہیں ہے. قرآن میں اللہ فرماتے ہیں پانچ چیزیں ایسی ہیں جس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا, جو اس کے بارے میں جو بات کر رہا ہے سب غلط کر رہا ہے. پانچ چیزیں کون سی ہیں؟ سب سے پہلے ان اللہ عندہ علم الساعہ, اللہ کہتے ہیں سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا قیامت کب آئے گی. وَيُنَزِّلُ الْغَيْثَ, بارش نے کب کہاں اور کتنا برسنا ہے کوئی نہیں جانتا. رزق کس کے پاس کتنا پہنچے گا اللہ فرماتے ہیں کوئی نہیں جانتا, صرف میں جانتا ہوں. وَيَعْلَمُ مَا فِي الْأَرْحَامِ, ماں کے رحم میں یہ تو معلوم کر لیتے ہیں کہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے, لیکن اللہ فرما رہے ہیں یہ نہیں معلوم کر سکتے کتنا جیے گا, کتنا کہاں رہے گا, کیا کھائے گا, کیا پیے گا, نیک ہوگا, بد ہوگا, فرما بردار ہوگا, نافرمان ہوگا, اللہ فرماتے کوئی نہیں جانتا. پھر اللہ فرما رہے وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, کوئی نفس یہ نہیں جانتا, انسانوں کو چھوڑو کیڑے مکوڑے بھی یہ نہیں جانتے کہ کل ان کو ان کا رزق کہاں سے ملے گا. مجھے نہیں پتا تھا کہ آج میں کھانا یہاں بیٹھ کے کھاؤں گا, کوئی آئیڈیا نہیں, اللہ کہتے کوئی نہیں جانتا. پھر اللہ کہہ رہے ہیں پانچویں چیز وما تدری نفس بأی أرض تموت, کسی نفس کو نہیں پتا کہ اس کو موت کب آئے گی اور کہاں آئے گی. سلیمان علیہ السلام کے دور میں ملک الموت سے سلیمان علیہ السلام کی بڑی دوستی تھی, تو ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام ملک یہ سلیمان علیہ السلام کے دربار میں اکثر آیا کرتے تھے. تو ایک دن دربار میں آئے تو ایک آدمی کو بار بار دیکھ رہے, وہ گھبرا گیا, کسی کو ملک الموت دیکھے اس کی ویسی جان نکل جائے گی کہ یہ مجھے, اور وہ بھی بار بار دیکھے تو ویسی ہوش اڑ جائیں گے. تو اس نے سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ جی ملک الموت مجھے بار بار دیکھ رہے ہیں, آپ ایسا کریں مجھے تو ہندوستان پہنچا دیں. تو انہوں نے جن سے کہا بھی اس کو ہندوستان پہنچا دو, تو ہندوستان پہنچا دیا ان کو. تو بعد میں سلیمان علیہ السلام نے ملک الموت سے پوچھا کہ تم اس آدمی کو بار بار کیوں دیکھ رہے تھے؟ کہتے میں حیران ہو رہا تھا کہ اللہ نے مجھے کہا کہ اس کی جان ہندوستان میں نکالو, یہ یہاں کھڑا کیا کر رہا ہے. وما تدری نفس بأی أرض تموت, کسی نفس کو نہیں پتا اس کو اس کی موت کل کہاں آئے گی. یہ پانچ چیزیں کوئی نہیں جانتا. اب ان پانچوں چیزوں کا براہ راست ہماری زندگی سے تعلق ہے. تو پھر یہ کیسی زندگی ہے, یہ کیسی دنیا ہے جس کے بارے میں میں کچھ بھی نہیں جانتا. تو اللہ رب العزت نے دنیا کا بننا بگڑنا یہ انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھا, یہ انسان کے ہاتھ میں نہیں رکھا. اور اختیار کتنا دیا, ہم کہتے ہیں نا بھائی انسان کو اختیار ہے, بھائی اختیار کتنا دیا؟ اختیار اتنا دیا, کسی نے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے پوچھا کہ حضرت یہ میرے پاس دنیا میں کتنا اختیار ہے؟ کہا ایک ٹانگ اٹھاؤ اپنی. تو اس نے اپنی ایک ٹانگ اٹھا لی, کہا جی دوسری اٹھاؤ, کہا جی وہ نہیں اٹھا سکتا, کہا بس اتنا اختیار ہے تیرے پاس.